كربل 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 पहचाने के लिए करबल करबल में आले रसूल करबल में आले नारे तकबीर नारे तकबीर नारे रिसालत अस्मताल का कंधे अस्मताल का कंधे उस्ताद मुकद्दस ما شاء الله بہت بہت شکریہ جزا بہت بہت شکریہ اس وقت مجھے سن رہے ہیں اللہ سلامت رکھے ابھی میرے خاندان والے نے کہا کہ ماشاءاللہ مٹھائی آ گیا ہے ایک شعر احسان بھائی کہہ دے سبحان اللہ کہہ دے یا علی یا علی میدان میں جنتیوں کہہ دو یا حسین چچا سب جنتی بیٹھے ہیں جو آئے تھے وہ بھی جنتی جو موجود ہیں وہ بھی جنتی حضور میدان میں اللہ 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 میدان میں گلی کر رہا کیا کہنے سارے یزدی کے دل تھر رائے رن میں گرجے جیسے شیر رن میں گرجے جیسے شیر دشمن ہو گئے تھے رن میں گرجے جیسے شیر کتنے دشمن ہو گئے ایک سبق دے دیا ہے زمانے کے لیے کربل کربل میں آلے رسول ایک شعر یا حسین یا حسین یا حسین شبیر پہچانے کے لیے